میں ایک جزو ہوں اب، کبھی حصہ ایک کل تھا، فنا لفظ ایجاد تک نہ ہوا تھا، نہ معلوم تھا یہ بدی چیز کیا ہے، بلائی تصور کے خاکے میں نہ تھی، پھر ایک روز مٹی کا سانچہ بنا اور مجھے میرے کل سے جدا کر دیا۔ میری تخلیق کا ایک مقصد تھا، کیا تھا؟ مجھے ڈھونڈنا ہے، خود ہی ڈھونڈنا ہے، مگر وہ جدائی جسے میں نے چاہا نہیں تھا مجھے مل گئی۔ نور سے آدمی بن گیا میں، مجھے اسم آدم سے جانا سبھی نے۔ وہ لمحہ کہ جس وقت مجھے گوندی مٹی کے سانچے میں ڈالا گیا تھا، اسی وقت بگ بینگ برپا ہوا تھا۔ وہ آغاز کون و مکان تھا، وہیں پر زمین و زمان طے ہوئے تھے، تبھی وقت دھارا بھی بہنے لگی تھی۔ پیچیدہ تصور، یہ نقشے، یہ خاکے، سبھی ایک کن کے عوض طے ہوئے تھے۔ مجھے حکم آیا کہ جاؤ زمین پر۔ میں پہلی جدائی کا غم لے کے مخملی کوکھ میں آ گیا تھا، نہ بے شکل و صورت، نہ بے عقل فہم و فراست سے عاری، فقط ایک پردے سے، ایک رحم اتھر سے آ کر جڑا تھا، نہ اذن سماعت، نہ گویائی لوگو، فقط جڑ کے رہنا میرا کام تھا۔ پھر مسلسل بناوٹ کا پہیہ چلا، سو میں بنتا گیا۔ میری صورت جو پہلے کہیں طے ہوئی تھی وہ بننے لگی، اور میں رفتہ رفتہ بدن کے تراشے کی تکمیل میں روز ڈلنے لگا۔ آخرش میری تکمیل پوری ہوئی پھر۔ مجھے 280 دنوں میں محبت سکھا کے، غموں سے بچا کے، میری ماں نے خود سے جدا کر دیا تھا، دوبارہ جدائی عطا ہو گئی تھی۔ مجھے 280 دنوں میں محبت سکھا کے، غموں سے بچا کے، میری ماں نے خود سے جدا کر دیا تھا، دوبارہ جدائی عطا ہو گئی تھی۔ جو پہلی جدائی پہ میں رو نہ پایا تھا، وہ عشق سارے جنم دن پہ رویا۔ جو پہلی جدائی پہ میں رو نہ پایا تھا، وہ عشق سارے جنم دن پہ رویا۔ جب بات یہ تھی کہ سب ہنس رہے تھے، میں سمجھا نہیں تب وہ کیا ماجرا تھا۔ گزرتے گزرتے کئی سال گزرے، میں دونوں جدائیوں کو یکسر بلائے، ہماتن مسافت میں مسرور تھا، پھر اچانک ایک آواز نے مجھ کو گھیرا۔ مجھے یوں لگا جیسے وہ سر جو میں اپنی پہلی جدائی سے پہلے سنے تھے، کہیں دوری کاشیاں سے نکلتے ہوئے میری جانب بڑھے ہیں۔ میں بڑھنے لگا تو میری سانس مجھ سے زیادہ بڑھی، ہوڑ بڑھتی گئی، شور دھک دھک کا دھڑکن مچانے لگی۔ حیرتی عکس منظر میں ایک دکھ رہا تھا، لگا جیسے پہلے بھی ہم آشنا ہیں۔ فراست کے گھوڑے بھی دھیمے پڑے اور نگاہوں کے پردوں نے روشن جبیں کو رٹینا کے برعکس روح پر منعکس کیا کر دیا تھا۔ میرے ذہن نے جیسے چپ سادھ دی تھی۔ مجھے یوں لگا جیسے مطلب یہی تھا، میری زندگی کا مقصد یہی تھا۔ میں ایک داستان ہوں، میں ایک داستان ہوں۔